أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوا بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح أدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. بزرگانِ محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا اسی رب ذوالجلال کے لیے لائق اور مناسب ہیں جو ہم سب کا اور اس پوری کائنات کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا سکھانے والا اور شر سے آگاہ کروانے والا بنایا، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی دنیا کو بہتر کرنے والی تعلیمات اور ہماری اور آپ کی آخرت کو کامیابی سے ہمکنار کرنے والی تعلیمات کو پہنچانے والا، اس پہ عمل کرنے والا اور دنیا کے سامنے خود کو نمونہ بنا کر پیش کرنے والا بنا کر دنیا میں بھیجا ہے. حاضرین گرامی، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس دنیا میں جو نیکیاں کرنے کا حکم دیتی ہے، ان میں سے ایک عظیم نیکی ہے کہ اپنا مال اپنے علاوہ دوسروں پر بھی خرچ کرنے کی عادت ڈالیں. اسلامی شریعت کی نظر میں مال جو انسان کماتا ہے، ایک تو اسلام اس کی ترغیب دلاتا ہے کہ آدمی کو اتنا کمانا چاہیے کم سے کم کہ وہ خود
اپنی اور اپنے ماتحت جو ذمہ داریاں اس کے ہیں، اس کی اپنی بیوی، اس کے بچے، اس کے والدین یا اور کوئی جو اس کی نگرانی ذمہ داری میں ہیں، ان کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جائے، اور اس سے آگے بڑھ کر اگر آدمی اور لوگوں کو بھی دینے والا بن سکے تو یہ اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ طرز عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی دینے والا ہاتھ جو اوپر ہوتا ہے لینے والے ہاتھ یعنی نیچے والے ہاتھ سے زیادہ بہتر ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ایک مسلمان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ جہاں محنت کر کے اپنی روزی روٹی کماتا ہے، وہیں اپنے ساتھ اپنے مال میں دوسروں کو بھی شریک کرنے کی عادت ڈالے۔ اسلام کی نظر میں یہ بندے کی عبادت ہے کہ ایک بندہ اپنا پیسہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے ان راستوں پہ خرچ کرے جو خیر کے راستے ہیں، وہ دین کے کام ہوں، وہ دنیا کے لوگوں کی ضرورتیں ہوں، اپنا پیسہ دوسروں پہ خرچ کر کے ان کی مدد کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں ایک بڑی عظیم عبادت ہے۔ مالی عبادت یا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا عام طور پر ہمارے اور آپ کے سماج میں لوگوں کے اندر اس میں بڑا تفاوت پایا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کی زندگی میں یہ عبادت ہمیشہ رہے، وہ ہر کسی کو دینے کی کوشش کرتے ہیں جتنا ان سے ہو سکے، کم ہو زیادہ ہو، ضرورت مند آگے بڑھ کر آئے تب بھی دیں، ضرورت مند نہ آئے تو یہ ڈھونڈ کر ضرورت مند تک پہنچے، ہر طرح سے وہ اپنی زندگی میں اس عبادت کو انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن وہی یہ بھی ایک سچائی ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن لوگوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ یہ مالی عبادت مالداروں کا کام ہے، مال خرچ کرنے کا مطلب یہ پیسے والوں کی نیکی ہے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی بتاتی ہے کہ نہیں، خرچ کرنے کے تعلق سے یہ بات یاد رکھو کہ اگر بات زکوٰۃ کی ہے تو زکوٰۃ یقیناً صاحب نصاب جو ہوتا ہے، جس کے پاس وہ مال ہو جس میں زکوٰۃ واجب ہوتی اور اتنا ہو جتنے پہ زکوٰۃ واجب ہوتی اور اتنے دنوں مدت تک رہے جتنے دنوں میں جا کے زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، یہ یقیناً صاحب مال صاحب حیثیت لوگوں تک اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ لیکن اس سے آگے عام جو اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ کرنے کی عبادت ہے، یہ عبادت تمام مسلمانوں سے متعلق، تمام مومنوں سے متعلق یہ عبادت ہے کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی اپنی اس عبادت کو انجام دے۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے دور میں صحابہ کے جو معاملات آپ دیکھیں گے، آپ کو پتا چلے گا کہ صحابہ خرچ کرنے والے تھے، ان میں سے جو مالدار صحابہ تھے وہ خرچ کرتے ہی تھے، لیکن جن صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ کچھ مال نہیں دیا تھا، بہت زیادہ وہ صاحب حیثیت نہیں تھے، ایسے صحابہ نے بھی اس نیکی میں کبھی پیچھے رہنا پسند نہیں کیا، انہوں نے آگے بڑھ کر اس نیکی کو کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس جذبے کی ہمت افزائی اللہ کے نبی نے کی۔ یہ نہیں کہا کہ تمہارے پاس نہیں ہے تو تم خرچ مت کرو، یہ بات اللہ کے نبی نے نہیں کہی، لیکن ایک آدمی اگر جذبہ رکھتا ہے، آدمی کوشش کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ہمت افزائی کرتے نظر آتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا جنگ تبوک کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے یہ کہا تھا کہ سفر بڑا لمبا ہے اور جنگ بڑی شدید ہونے کی توقع ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جتنا مال دے سکتے ہو دو۔ کیا ہوا؟ اللہ کے نبی کے اس اعلان کے بعد صحابہ نے اپنے اپنے حساب سے اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا۔ اسی جنگ کے اندر حضرت عثمان کا قافلہ ابھی تجارت کر کے لوٹا تھا، جو کچھ مال فائدہ حضرت عثمان کے پاس آیا تھا سارا کا سارا قافلہ حضرت عثمان نے اللہ کے نبی کی خدمت میں دے دیا، کہا یہ اونٹوں سمیت میں اللہ کی راہ میں دے دیتا ہوں پورا قافلہ۔ اور اس کے بعد حضرت عمر کا معاملہ، اپنا آدھا گھر صاف کر دیا، آدھا ساز و سامان صاف کر کے اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کیا کیا؟ مالدار تھے لیکن کیا کیا؟ سارا اپنا گھر صاف کر دیا، کچھ باقی نہیں رکھا، سب لا کر اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یہ اللہ کے نبی کے وہ صحابہ ہیں جن کے نام ہم اکثر سنتے ہیں اور نیکیوں میں سبقت کرنے والے، لیکن آپ کو معلوم ہے
اسی جنگ میں ایک صحابی انصاری صحابی ایسے بھی تھے کہ صبح جب اللہ کے نبی نے اللہ کی راہ میں دینے کا اعلان کیا تو نہیں تھا پیسہ، کچھ نہیں تھا ان کے پاس دینے کے لیے، لیکن دل میں دینے کا ارادہ تھا، مال ہاتھ میں نہیں ہے لیکن دل میں ارادہ ہے. انہوں نے کیا کیا، گئے صبح سے شام تک یہ یہودی کے باغیچے میں پانی سینچائی کرتے رہے، درختوں کو یا کھیت کو پانی دیتے رہے، اور سیراب کرنے کے بعد شام میں اجرت کے طور پر اس نے جو کھجوریں دی ان کھجوروں کے دو حصے کیے، ایک حصہ اپنے گھر کی ضرورتوں کے لیے رکھ لیا، کچھ نہیں تھا ان کے پاس، ایک حصے سے اپنے گھر کی ضرورتیں پوری کی، بقیہ آدھا حصہ لے کر اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے اور آ کر اللہ کے نبی کے سامنے کہا اللہ کے نبی یہ مٹھی بھر جو کھجوریں یہی میں دے سکتا ہوں. آپ کو معلوم ہے اس موقع پہ منافقوں نے مذاق اڑایا، اس صحابی کا مذاق اڑایا، کہنے لگے کہ ایسا لگتا ہے کہ ان کی ان مٹھی بھر کھجوروں ہی سے ہم جنگ جیتنے والے ہیں، یعنی ان مٹھی بھر کھجوروں سے کیا ہوگا، ایسا لگتا ہے کہ اسی سے ہم شاید جنگ جیتنے والے ہیں. منافقوں نے مذاق اڑایا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت اتاری اور آیت نازل کر کے ان کو ڈانٹا ڈپٹا منافقوں کو، اور اللہ کے نبی نے بروقت کیا کیا، وہ جو صحابہ کا اتنا زیادہ مال اکٹھا تھا اللہ کے نبی نے یہ چند کھجوریں جو مٹھی بھر کھجوریں تھی ان کو لیا، لے کر اللہ کے نبی نے اس سامان کے ڈھیر کے سب سے اوپر رکھ دیا، یہ بتانے کے لیے کہ جس جذبے سے اس نے یہ کام کیا، اس صحابی نے جس جذبے سے اللہ کی راہ میں دیا ہے، یہ جذبہ اس قابل قدر ہے کہ اس کو سب سے اوپر رکھا جائے. میرے بھائیو آج ایک بات ہمیں اپنی زندگی بھر کے لیے سیکھ لینی چاہیے کہ دینے کا تعلق پیسے سے کم دل سے زیادہ ہے اللہ کے بندو. ایسا نہیں ہے کہ پیسہ جس کے پاس ہے وہی دے سکتا ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ نے بہت دیا ہے لیکن ایک ایک روپیہ نکلتے ہوئے ان کے دل میں بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور کتنے ایسے اللہ کے بندے ہیں کچھ ان کے پاس نہیں ہے لیکن چھپا کر بھی ایسے دے دیتے ہیں کہ دوسروں کو کسی کو پتا تک نہیں چلتا. اسی لیے بھائیو زندگی میں ایک بات یاد رکھنا، ہم بہت ساری جو عبادتیں کرتے ہیں ان عبادتوں میں یہ جو مالی عبادت ہے، مال کو اللہ کی راہ میں اور خیر کے کاموں میں، لوگوں کے فائدے کی راہ میں، لوگوں کے مسائل حل کرنے میں، لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرنے میں خرچ کرنا، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں بڑی عظیم عبادت ہے. یہ عبادت مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی میں کثرت سے کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ بہت مت دیں، جتنا ہو سکتا ہے اتنا دیں، لیکن کوشش کریں روزانہ کریں. روزانہ نہیں کر سکتے دو تین دن میں ایک مرتبہ صدقہ و خیرات کریں، اور اگر نہیں کر سکتے جب کر سکتے ہیں لیکن کریں، ایک کوشش ہونی چاہیے. سبحان اللہ ہمارا اور آپ کا ماحول تو یہ ہے کہ ضرورت مند ہمارے دروازے تک بھی آتا ہے تو اکثر ہم اس کی مدد نہیں کر پاتے. یہ عبادت اتنی بڑی عبادت ہے کہ ہمیں تو کوشش کرنی چاہیے ہم آگے بڑھ کر کریں، ضرورت مندوں کو تلاش کر کے دیں کہ جو لوگ ضرورت مند ہیں لیکن لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، سوال نہیں کرتے، لوگوں کے سامنے اپنی مجبوری ظاہر نہیں کرتے، لیکن دنیا میں خاص لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مجبور ہے یہ ضرورت مند ہے، ایسے آدمی کو تلاش کر کے مدد کرنے کی کوشش کریں. یہ ہماری صفت ہونی چاہیے. یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ ضرورت مند ہم تک آئے ہم اکثر اس کی مدد نہیں کرتے. یاد رکھیں دو مسئلوں میں بڑا فرق ہے. ایک وہ آدمی جو خامخواہ ضرورت مند بن کر آپ تک آئے اور آ کر آپ کے سامنے ضرورت مند بن کر سوال کرے، وہ بھیک مانگنے کو اپنا پیشہ بنا لے، آپ یقیناً اس میں احتیاط کریں کہ ایسے لوگوں کی ہمت افزائی نہ ہو دے پائے. ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگوں کو یہ لگے محنت کرنے سے تو اچھا ہے کہ دو چار صاحب حیثیت لوگوں سے تعلق رکھو، کبھی ان سے کچھ لے لیا کبھی ان سے کچھ لے لیا. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کوئی اچھی زندگی نہیں، اور ایسے لوگوں کی ہمت افزائی نہیں ہونی چاہیے. لیکن وہی یہ بات بھی یاد رکھو جو لوگ آگے بڑھ کر آتے ہیں، ہر آدمی کو اس نظر سے نہ دیکھو کہ یہ مانگتا ہی رہتا ہے. لوگوں کی ضرورتیں الگ ہوتی ہیں، مسائل الگ ہوتے ہیں، حالات الگ ہوتے ہیں، پریشانیاں الگ ہوتی ہیں، لیکن آپ کوشش کریں کہ لوگوں کو اپنے مال سے فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ عبادت جسے ہم مالی عبادت کہتے ہیں یہ بڑی عظیم عبادت ہے جو ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے. حاضرین گرامی اس مالی عبادت کے فائدے بہت سارے ہیں، یعنی ہم اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں، اور میں یہ بات بھی بتا دوں فائدے گنانے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا مطلب بھی ہم سمجھ لیں ذرا سا.
اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا مطلب تو لوگ جانتے ہیں، جو جانتے ہیں وہ ایک تو یہ ہے کہ مسجد کی تعمیر میں دے دیا جائے، مدرسوں کی خدمت میں دے دیا جائے، یا پھر کسی یتیم خانے کو دے دیا جائے، یقیناً یہ اللہ کی راہ میں دینا ہے، ایسے ہی دین کی خدمت کی راہ میں دے دیا جائے۔ اور جب اسلامی حکومت ہو اور اسلامی حکومت کی طرف سے جہاد کا سلسلہ چلے وہاں دینا، وہ بھی یقیناً بہت بڑی نیکی، یہ سب اللہ کی راہ میں دینا ہے۔ لیکن یاد رکھو اللہ کے بندو، اپنے اطراف و اقراف جینے والے جو لوگ ہیں، جو مسلمان ہیں، حتیٰ کہ جو غیر مسلم ہیں، جو آپ کے اطراف و اقراف مسلمان نہیں ہیں، ایسے غیر مسلموں تک بھی آپ کی نیکی کا، آپ کی مالی عبادت کا اثر پہنچنا چاہیے، یہ فائدہ لوگوں تک پہنچنا چاہیے۔ اسلامی شریعت آپ کو سکھاتی ہے، بیواؤں کی مدد کیجیے، یتیموں کی کفالت کا انتظام کیجیے، ان کی بہتر پرورش، بہتر تعلیم کی فکر کیجیے۔ اتنا ہی نہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو فقیر ہیں، یعنی وہ نہ یتیم ہیں نہ بیوہ ہیں، لیکن وہ کما نہیں سکتے، کسی بھی وجہ سے فقیر ہیں، یا پھر کماتے تو ہیں لیکن اتنا کہ ان کی بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے مال کافی نہیں ہوتا، ایسے مسکینوں کی بھی مدد کیا کیجیے۔ اور اتنا ہی نہیں، آپ یہ بات یاد رکھیں، خاص طور پر بڑی عمر کے لوگ، ہمارے سماج میں اکثر غفلت ہوتی ہے، بڑی عمر کے لوگ، جن لوگوں کی زندگی ریٹائرمنٹ کی لائف کہیے، ایسے لوگوں کی اپنی ضروریات ہوتے ہیں، وہ عمر میں بڑے ہیں، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلا نہیں سکتے، اور اللہ نے اتنی صحت، تندرستی، طاقت رکھی نہیں ہے کہ وہ خود کما سکیں۔ کئی بار ایک تو اولاد اگر ناکارا نکلے تو وہ ان کا خیال نہیں رکھ پاتی، اور اولاد خیال نہ رکھے آس پاس کے رشتہ دار، متعلقین، خاندان والے، یا پڑوس کے لوگ، یا سماج کے اپنے مسلمان بھائی، ایسے بڑے بزرگوں کی، بزرگ عورتوں کی ضرورتوں کا خیال نہیں رکھ پاتے، اپنی استطاعت بھر ایسے لوگوں کی ضرورتوں کا خیال رکھنے کی کوشش کیجئے۔ اتنا ہی نہیں، آپ کے اطراف و اقراف جو لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، آپ کو معلوم ہے سماج میں کتنے ایسے بیمار ہیں، جو بیمار ہیں، علاج ان کی ضرورت ہے لیکن وہ اپنی بیماری دکھاتے نہیں، علاج کرتے نہیں، اس لیے کہ علاج ان کی استطاعت سے باہر ہے، وہ علاج کو کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ ایسے بیماروں کی مدد کیجئے، ایسے بھی لوگ ہیں جو کسی مسئلے میں پھنس گئے، باہر نکلنا چاہتے ہیں، مشکل سے باہر آنا چاہتے ہیں، لیکن اس مشکل سے نکلنے کے لیے بر وقت ان کو جو پیسہ چاہیے نہیں مل پاتا ہے۔ حاضرین گرامی، ہمارے سماج میں دونوں طرح کے لوگ بھی ہیں، ایک وہ لوگ بھی ہیں جو محنت نہیں کرنا چاہتے، کام کرنا نہیں چاہتے، لوگوں پہ بھروسہ کر کے یا بوجھ بن کے جینا چاہتے ہیں، یہ غلط ہے، لیکن وہیں یاد رکھیے، ایسے ہی لوگوں کے بیچ میں ایسے سچے لوگ بھی ہیں جو واقعی معنوں میں ضرورت مند ہیں، واقعی بیمار ہیں، واقعی پریشان حال ہیں۔ اپنے پیسے سے ایسے سارے لوگوں کی مدد کیجیے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا یہ سب جگہ ہے، یہاں سب مقامات پہ خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ بہت سارے راستے میں نے بس بطور نمونہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھی کہ کہاں کہاں خرچ کرنا اللہ کی راہ میں داخل ہو سکتا ہے۔ حاضرین گرامی، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے فائدے بہت سارے، آج کے اس خطبے میں میں چند فائدے آپ کے سامنے گناتا ہوں، یاد رکھیے صرف اتنے ہی فائدے نہیں، فائدے بہت سارے ہیں، ان میں سے چند جو آج کے اس خطبے کے لیے مناسب ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھنے کا ارادہ کیا، چند فائدے آپ کے سامنے گناتا ہوں۔ سب سے پہلا فائدہ یہ کہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو ایک بات یہ بیان کی گئی کہ ہم جو مال خرچ کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہماری جیب سے نکل گیا، ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، ہمارے بینک اکاؤنٹ سے نکل گیا، یا ہمارے اور آپ کے اختیار سے چلا گیا، ہمارا مال ہم سے دور ہو گیا۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے نہیں، جو مال ہمارے پاس سے نکلتا ہے وہ ہمارے مال میں کمی نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے واپس لوٹاتا ہے ہمارے پاس، اللہ اسے واپس لوٹاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، تم جو بھی خرچ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے واپس کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے واپس لوٹاتا ہے۔ کئی اہل علم نے یہ بات لکھی ہے، یہ واپس لوٹانے سے مراد اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ واپس دیتا ہے۔ آپ نے ایک ہاتھ سے صدقہ کیا، ایک ہاتھ سے اللہ کی راہ میں دیا، ایک ہاتھ سے خرچ کیا، اللہ تعالیٰ دوسرے راستے سے آپ کو لوٹا دیتا ہے۔
آپ کو پتا بھی نہیں چلتا لیکن اللہ تعالیٰ لوٹا دیتا ہے، اس لیے کہ اللہ کا وعدہ وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ، تم جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو نا اللہ تعالیٰ اسے واپس لوٹاتا، اللہ دیتا ہے. اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، کہا ما نقصت صدقۃ من مال، صدقہ جب اللہ کی راہ میں کوئی دیتا ہے تو یہ مال میں کمی نہیں کرتا ہے، وہ تو کرتا ہے، ہم تو دیکھتے ہیں 100 روپیہ نکال دیا تو 1000 میں سے 900 روپیہ رہ گئے ہمارے پاس، لیکن اللہ کے نبی نے کہا یہ گھٹنا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ دوسرے راستے سے وہ پیسہ واپس لوٹائے گا. اب آپ نتیجہ دیکھیں کیا ہوگا. یہ کوئی آدمی ہے جس نے خرچ نہیں کیا، جمع کر کے رکھا، 1000 کے 1000 اس کے بھی ہیں، اور ایک وہ آدمی ہے جس نے 100 روپیہ خرچ کر دیا اور دوسرے راستے سے وہ 100 روپیہ اس کے پاس لوٹ کر آیا، وہ 900 ہو کے پھر 1000 ہو گئے، پورے اس کے 1000 کے 1000 ہیں، لیکن 100 روپیے کا ثواب کما کر وہ 100 روپیے واپس لوٹے. آپ اور میں اس حقیقت کو سمجھیں کہ اللہ کی راہ میں دینے کا نقصان نہیں، فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مال واپس لوٹ کر ہمارے پاس آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ روزانہ ہر دن، نہ کسی مہینے کے ساتھ نہ کسی ہفتے کے ساتھ، سال کے 12 مہینے میں ہر دن اللہ کے نبی نے فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان، ہر دن صبح جب بندے صبح کرتے ہیں دو فرشتے آسمان سے اتر کر آتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتہ یہ دعا کرتا ہے اللہم اعطی منفقا خلفا، اے اللہ تبارک و تعالی خرچ کرنے والے کو واپس لوٹا دے، خرچ کرنے والے کو واپس دے دے. یہ ہر دن صبح ایک فرشتہ دعا کرتا ہے. کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتہ دعا کرتا ہے کہ جو یہ خرچ کر رہا ہے وہ اسے واپس دے جائے میرے رب. اور دوسرا یہ بد دعا کرتا ہے اللہم اعطی ممسکا تلفا، اللہ تعالیٰ دینے کی جگہ جو نہیں دیتا، جہاں دینا اس کے لیے ضروری ہے، جو آدمی روک کر رکھتا ہے، واجب ہے خرچ کرنا لیکن نہیں خرچ کرتا، ایسے آدمی کے مال کو برباد کر دے اللہ تعالیٰ. یہ فرشتے کی بد دعا ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. تو پہلا فائدہ جو آج کی اس خطبے میں ذکر کر رہا ہوں وہ یہ کہ مال ہمارے پاس سے نکل کر بھی نکلتا نہیں حقیقت میں، مال ہمارے پاس سے گھٹ کر بھی حقیقت میں گھٹتا نہیں، واپس لوٹ کر آتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے واپس ہمارے پاس دیتا ہے. یہ پہلا ایک فائدہ. اور دوسرا فائدہ یہ ہے، قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ بات بتائی گئی کہ ہم اور آپ اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کرتے ہیں، جو بھی مال ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیتے ہیں، ہم دے کر بھول جائیں اللہ تعالیٰ کو یاد ہے، ہم دے کر بھول جائیں اللہ کے پاس حساب ہے، ہم دے کر بھول جائیں اللہ تعالیٰ نے سب لکھوا کے رکھا ہے، ہم دے کر بھول جائیں اللہ تعالیٰ سب واپس لوٹائے گا، اور لوٹائے گا تو بھی اتنا نہیں جتنا ہم نے دیا، اللہ تعالیٰ اسے کئی گنا بڑھا کر لوٹائے گا. یعنی اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی واپس لوٹاتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو دیتا ہے. یوں سمجھیے دیے تو ایک بار تھے، واپس ملا تو دو مرتبہ واپس ملا، دنیا میں بھی ملا آخرت میں بھی ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف فرمایا قرآن مجید کے اندر وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس، یہ جو لوگوں کو سود پہ پیسہ دیتے ہو اور پھر سود لیتے ہو نا، تو تم کو لگتا ہے کہ تمہارا پیسہ بڑھ رہا ہے، یہ حقیقت میں بڑھتا نہیں، نمبر میں بڑھ جائے گا لیکن اللہ اس کی کیفیت اس کی برکت میں مٹا کر رکھ دے گا اس کو. اور اس کے مقابلے میں جو زکوٰۃ جو خیرات اللہ کی راہ میں دیتے ہو، حقیقت میں ایسا کرنے والے لوگ ہی اپنے مال میں اضافہ کر رہے ہیں. قرآن کی جو آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی، کہا من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہترین قرضہ دے. صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا اللہ کے نبی ہم اور اللہ تعالیٰ کو قرضہ دیں گے، سب کچھ تو اللہ کا دیا ہوا ہے، ہم کیا قرضہ دیں اللہ تعالیٰ کو؟ لیکن اللہ نے قرآن میں کہا من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہترین قرضہ دے سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے جواب میں وہی بات بیان فرمائی جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے کہا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، مسئلہ یہ ہے کہ تم جو بھی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہو وہ اللہ کو دیتے نہیں ہو، اللہ تعالیٰ کے پاس وہ محفوظ رہتا ہے، قرض رہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جب لوٹاتا ہے تو کئی گنا بڑھا کر اللہ تعالیٰ لوٹاتا ہے. اور کہا واللہ یقبض ویبسط، یاد رکھو اللہ کے بندو یہ مال کے اعتبار سے تنگی پیدا کرنا، کشادگی عطا کرنا، یہ اللہ کا کام.
دیتا بھی ہے تو اللہ دیتا ہے اور تنگی پیدا کرتا ہے تو بھی اللہ کرتا ہے، اس لیے اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پہ خرچ کرنے میں کبھی جھجک نہیں ہونی چاہیے، اس مالی عبادت کو اپنی زندگی میں جگہ دینے میں کبھی کسی قسم کا تردد ہمارے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتایا، آخرت میں اللہ تعالیٰ اسے واپس دیتا ہے، اور احادیث میں یہ بات صاف طور پہ بتائی گئی، اللہ کے نبی نے کہا بندہ دنیا میں کھجور دیتا ہے، اللہ پہاڑ کی شکل میں اسے واپس لوٹاتا ہے۔ یہ ایک فائدہ ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے ساتھ گویا قرض کا معاملہ کر رہا ہے، گویا اللہ کے ساتھ تجارت کر رہا ہے، گویا اللہ تعالیٰ کے پاس اپنا مال جمع کر رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے تو حدیث میں یہاں تک فرمایا کہ اے اللہ اے آدم کے بیٹے، اللہ کے نبی نے فرمایا یقول ابن آدم مالی مالی، آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال میرا مال، یعنی اس دنیا میں جیتے ہوئے جو اپنے ہاتھ میں، جو اپنی جیب میں، جو اپنے خزانے میں، جو اپنے کہیں بھی محفوظ رکھا ہے، اس کو دیکھ کر، اس جائیداد کو دیکھ کر کہتا ہے یہ میرا مال یہ میرا مال، یہ میرا کاروبار، یہ میری جائیداد، یہ سب کچھ میرا میرا کہتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا وَحَلَّكَ يَا ابْنَ آدَم، اے آدم کے بیٹے اس حقیقت کو بھول کیوں جاتا ہے کہ تیرا مال تو بس وہی ہے جو تو نے کھایا اور ختم کر دیا، جو پہنا اور بوسیدہ کر دیا، استعمال کر کے ختم کر دیا، یا تیسری وہ چیز جو تو نے اللہ کی راہ میں دی اور اللہ کے پاس جمع کر دیا، وہی تیرا مال، باقی سارا مال جو دنیا میں چھوڑ کے جا رہے ہو تمہارا نہیں ہے، جو مال اللہ کے بتائے ہوئے راستوں میں خرچ کر کے جاؤ گے، دے کر جاؤ گے، وہی مال تمہارا اپنا مال ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، معلوم کیا ہوا؟ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس مال کا حقیقی فائدہ ہم اسی وقت اٹھا پائیں گے جب یہاں دے کر آخرت میں اللہ سے واپس لینے کی ہم فکر کریں گے، یہاں دیں گے، یہاں اس عبادت کو اپنی زندگی میں جگہ دیں گے تاکہ قیامت کے دن اللہ تعالی ہمیں واپس لوٹا دے۔ تیسری بات، اور یہ بڑی اہم بات ہے اللہ کے بندو، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندہ جب خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالی بندے کے رزق میں اضافہ کرتا ہے، یعنی خرچ نہیں کرتا ہے تو جتنا اسے دینا ہے وہ دے رہا ہے، لیکن جب بندہ خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اور دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انفق انفق علیک، تو خرچ کر میں تجھ پہ خرچ کروں گا، تو خرچ کر میں تجھ پہ خرچ کروں گا، تو مال اپنے پاس سے نکال میں تجھے نوازتا جاؤں گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اللہ کے بندو، آپ یہ بات یقین رکھو، ہم جو خرچ کرتے ہیں کسی کی ضرورت میں کام آ رہے ہیں، کسی کی مدد کر رہے ہیں، تو ایک تو اس کی مدد کر رہے ہیں ظاہری اعتبار سے، لیکن حقیقت میں ہم اپنی مدد آپ کر رہے ہیں، ظاہر تو یہ ہے کہ ہم ایک ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہم اپنے آپ کی مدد کر رہے ہیں، ہم اس پہ خرچ کر کے اپنے اوپر خرچ کا انتظام کر رہے ہیں۔ ہم کتنا دے دیں گے؟ ہم اپنی حیثیت سے دیں گے نا، اور جب اللہ بدلے میں دے گا تو اپنے فضل سے دے گا۔ آپ سوچو ہماری حیثیت کہاں اور اللہ کا فضل کہاں، ہم چاہے جتنا دے دیں اللہ تعالیٰ کے دینے کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتے نا۔ یہ کتنی اچھی بات ہے کہ ہم خرچ کریں، اللہ ہم پر خرچ کرے، سیدھے سیدھے مسئلہ یہ کہ رزق میں برکت آتی ہے، رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اللہ مزید عطا کرتا ہے، ہم جتنا خرچ کریں گے اتنا اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو عطا کرتا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ اتنا ہی نہیں، آپ کو معلوم ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی تربیت کرتے ہوئے، بعض صحابہ کو ایک بات کا اندازہ تھا، ایک بات کا احساس تھا کہ ہم لوگوں کے ساتھ اگر لوگوں پہ خرچ کر رہے ہیں، کمزوروں پہ خرچ کر رہے ہیں، تو گویا ہماری طرف سے ان پہ گویا احسان ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے اس غلط فہمی کا ازالہ کرتے ہوئے ایک بہت بڑی بات اللہ کے نبی نے کہی، کہا وَهَلْ تُنصَرُونَ وَتُرْزَقُونَ إِلَّا بِضُعَفَائِكُمْ، یہ جو جنگوں میں تمہاری مدد ہوتی ہے اور یہ جو اللہ تعالیٰ تمہیں رزق ادا فرماتا ہے، یہ تمہارے اپنے کمزوروں کی وجہ ہی سے اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ یہ دنیا کا نظام اللہ نے ایسے بنایا کہ کسی کو چھوٹا، کسی کو بڑا، مال کے اعتبار سے کم حیثیت اور زیادہ حیثیت والا بنایا، لیکن یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ اس کا رزق تمہارے ذریعے دیتا ہے، یہ جو تمہیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس کا رزق تمہارے ذریعے دیتا ہے، اور جب تم اس پر خرچ کرتے ہو تو اللہ تمہارے رزق میں اضافہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، اس مسئلے کو یاد رکھو، دنیا والوں پہ، ضرورت مندوں پہ خرچ کرنا، اس مالی عبادت کو اپنی زندگی میں اپنانا، حقیقت میں اپنے رزق میں اضافہ کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور اسلامی شریعت کی طرف سے بتایا گیا بہت بڑا فائدہ۔ ایک اور فائدہ ہے،
اور بہت بڑا فائدہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو ایک بات یہ بیان فرمائی کہ اللہ کی راہ میں بندہ جب خرچ کرتا ہے, کوئی بھی نفل عبادت جس میں خرچ کرنا بھی, مالی عبادت میں ایک تو فرض ہے زکوٰۃ, مالی عبادت میں ایک تو فرض ہے جن کی ذمہ داری ہم پہ ہے ان پہ خرچ کرنا, مالی عبادت میں ایسے بعض فرائض ہیں جیسے بیوی کا حق, شوہر کا حق, بیوی کا حق, بچوں کا حق, میاں بیوی والدین کا حق, جب ہمارے کفالت میں ان پہ خرچ کرنا یہ ہماری ذمہ داری. لیکن اس فرض سے آگے بڑھ کر آدمی نفل صدقات جب کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جتنی نفل عبادتیں کرتا ہے اتنا اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے. نفل عبادتیں جتنی زیادہ کرتا جاتا ہے اتنا ہی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا اور آپ کا جو خرچ اللہ کی راہ میں جاتا ہے جتنا ہم دے رہے ہیں اتنا ہم اللہ تعالیٰ کی نزدیکی اپنا رہے ہیں. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے مال میں اور بندوں میں ایک ایسا رشتہ رکھا ہے کہ آپ اپنے مال سے ساری دنیا کو جیت سکتے ہیں. آپ اپنے مال سے لوگوں پہ خرچ کیجئے, وہ معمولی سا تحفہ ہو, ایک مرتبہ کا کھلا دینا پلا دینا ہو, یا پھر یہ کہ آپ اس آدمی پہ ایک مختلف حوالوں سے خرچ کرتے ہو, یقین مانیں آپ دنیا کو اپنے سے قریب کر لیں گے, لوگوں کے دل جیت لیں گے. وہ رشتہ دار ہوں کہ پرائے ہوں, جن لوگوں پر آپ کا مال خرچ ہونا وہ آدمی اپنے آپ کو آپ کا ممنون کرم محسوس کرتا ہے, وہ محسوس کرتا ہے کہ وہ آپ کے زیر بار احسان ہے, وہ محسوس کرتا ہے کہ آپ اس کے محسن ہیں, وہ آپ کے قریب ہوتا ہے نزدیک ہوتا ہے. یہ ہم اور آپ دنیا کے اندر دیکھ سکتے ہیں محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ پیسہ لوگوں کے دل جیتنے کے کام آتا ہے. لیکن یاد رکھو اللہ کے بندو, اس پیسے سے لوگ ہم سے جتنے قریب ہوتے ہیں یا ہم لوگوں سے جتنے قریب ہوتے ہیں اس سے کہیں زیادہ جب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں ہم اللہ سے قریب ہو جاتے ہیں, ہم اللہ کے قریبی بندے بن جاتے ہیں, اللہ ہمیں اپنا مقرب بندہ بنا لیتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا يزال العبد يتقرب الي بالنوافل حتى احبه, بندہ برابر نوافل مختلف نفل عبادتیں جن میں مالی عبادت بھی ہے کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میرے قریب ہوتا جاتا ہے, اور قریب ہوتے ہوتے ایک وقت وہ بھی آتا ہے حتی احبہ, میں اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں. اس کا مطلب کیا ہوا, پیسہ خرچ کر کے صرف لوگوں کی محبت ہی ہم نہیں کماتے, پیسہ خرچ کر کے لوگوں سے پہلے اور لوگوں سے بہت زیادہ بڑی محبت اللہ تعالیٰ کی محبت ہم اور آپ کمانے میں کامیاب ہوتے ہیں. اللہ کے بندو اس مال کی قربانی دو, اللہ تعالیٰ کی محبت کو کمانے کی کوشش کرو. یہ دنیا ہے, یہاں دنیا میں اللہ نے مال دیا ہے اور مال دینے کے بعد خرچ کرنے کا اختیار دیا ہے, اب صحیح جگہ پہ خرچ کر کے اللہ کے محبوب بھی بن سکتے ہو اور غلط جگہ پہ خرچ کر کے یا صحیح جگہ پہ نہ خرچ کر کے اللہ تعالیٰ سے دوری بنائے بھی رکھ سکتے ہو. یہ ہم اور آپ کے لیے امتحان ہے, یہ ہم اور آپ کے لیے ایک موقع ہے اللہ کے بندو. حاضرین گرامی ایک مسئلہ اور یاد رکھیں, یہ مال اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے ہاتھ میں دیا, اس مال کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک تو واجب فرض زکوٰۃ رکھی اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے عام صدقات و خیرات کو انجام دینے کا حکم دیا. جو زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہے یا اللہ تعالیٰ نے صدقات و خیرات یا مال غنیمت مال فے جس کے ذریعے مختلف ذرائع جس سے آدمی کا مال ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں جاتا ہے, اسلامی شریعت نے فرمائے با اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسلامی شریعت نے بتلایا کئی لا یکون دولتم بین الاغریاء منکم, ایک بڑی اہم حقیقت, وہ حقیقت یہ ہے کہ دیکھو مال جب ایک جگہ رک جاتا ہے نا تو پھر لوگوں کے اندر فقر و فاقہ زیادہ عام ہوتا ہے, اور جب مال سرکولیٹ ہوتا رہتا ہے ہاتھ بدلتا رہتا ہے لوگوں کے اندر پیسہ چلتا پھرتا رہتا ہے, پیسہ ایک ہی ہے لیکن اسی ایک پیسے سے اللہ تعالیٰ سماج کے کئی لوگوں کی ضرورتیں پوری کرواتا رہتا ہے. آج آپ کو میں بتانا چاہوں گا, آج اکنامکس کے جو ماہر ہیں ماہر اقتصادیات جتنے وہ اس اصول کو تسلیم کرتے ہیں کہ پیسہ مارکیٹ میں جب سرکولیٹ ہوتا ہے تبھی اکانومی ترقی کرتی ہے, اور آج اسلامی شریعت کی طرف سے آپ کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ جس سماج میں یہ خرچ کرنے کا مزاج ہوتا ہے نا وہاں فقیر مسکین حاجت مندوں کی تعداد گھٹتی جاتی ہے, اس لیے کہ ایک پیسے سے مختلف حوالوں سے کبھی قرضہ لیا کبھی ہدیہ دے دیا کبھی کسی کو کھلا دیا کبھی کسی کو پہنا دیا کبھی کسی سے عاریتن لے کر واپس کے مختلف ذرائع سے یہ پیسہ جب سماج میں گھومتا ہے
تو ایک جگہ رہنے والا پیسہ جس طرح بے برکت ہوتا ہے، گھومنے والا پیسہ پورے سماج کے لیے بابرکت بن جاتا ہے. پیسہ جب لوگوں کے اندر سرکولیٹ ہوتا ہے نا تو پھر اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے بندو، اللہ کی راہ میں مال کو نکالنے خرچ کرنے کی فکر کرو کہ یہ پیسہ سماج میں جتنا گھومے گا اسی قدر زیادہ ہم سب کے لیے بہتر ماحول پیدا کرے گا. اور سماج میں جب ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری ہوتی رہتی ہیں تو پھر سماج میں منفی جذبات، جرائم، دھوکہ دھڑی، ظلم، زیادتی، چوری، ڈاکہ زنی، یہ ساری باتیں کنٹرول میں رہتی ہیں. اور صرف وہ لوگ ایسی برائیوں میں جاتے ہیں جن کی طبیعت میں خرابی پیدا ہو جائے، جو طبیعتاً برے ہو جائیں. ورنہ ضرورت پہ جا کے جرائم کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے تو چھوٹ نہیں، لیکن کم سے کم جو ضرورت میں اپنے آپ کو مجبور سمجھ کے جرائم کہتے ہیں وہ جرائم کرنے والے کم سے کم جرائم سے باز آئیں گے اگر پیسہ سماج میں گردش کرے گا، گھومتا پھرتا رہے گا. اور آخری ایک فائدہ اور آج آپ کے سامنے ذکر کر لوں. حاضرین گرامی، ابھی میں نے آپ کے سامنے جو احادیث ذکر کی، ان احادیث میں سے ایک بڑی اہم بات آپ یہ سوچیں، ہم عام طور پہ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. ہم روزانہ خرچ نہ کرتے ہوں لیکن روزانہ خرچ کرنے والوں کے حق میں فرشتوں کی دعا رہتی ہے. سبحان اللہ، ہمارے اور آپ کے سماج میں دعاؤں کو لوگ بڑی اہمیت دیتے ہیں، بڑی اہمیت دیتے ہیں. آپ دیکھیں نا، تبلیغی جماعت کا اجتماع ہوتا ہے، تین دن کے اجتماع میں کوئی نہیں جائے، نہ جائے نہ جائے، لیکن دعا میں سب شریک ہو جاتے ہیں. دعا ہے، دعا ہے، دعا ہے، بدعت ہے. ایسی بدعت، دعائیں کرنا بدعت ہے. لیکن میں مسئلہ آپ کو بتا رہا ہوں، لوگوں کے اندر دعا کو لے کر اتنی فکر ہے کہ نہیں، بزرگوں کی دعائیں لینی چاہیے، بڑوں کی دعائیں لینی چاہیے، علماء کی دعائیں لینی چاہیے، نیک لوگوں کی دعائیں لینی چاہیے. یہ دعا کی جو فکر ہے نا، جہاں اللہ دعائیں دلوا رہا ہے وہاں کی دعائیں لینے کی کوشش کرو. اللہ کے بندو، سوچو کتنی خوش قسمتی، آسمان سے روزانہ صبح اٹھ کر ایک فرشتہ ہمارے اور آپ کے لیے دعا کرے کہ اللہ جو بھی خرچ کرے اسے واپس لوٹا، اسے دے. فرشتوں کی دعا کوئی معمولی چیز ہے؟ فرشتوں کی دعا کوئی معمولی فائدہ تھوڑی ہے؟ ہمیں سمجھنا چاہیے. کئی مرتبہ ہماری اور آپ کی ایک کمزوری کیا ہے معلوم آپ کو؟ آیات پڑھتے ہیں گزر جاتے ہیں، یعنی معنی سن کر گزر جاتے ہیں. حدیثیں سنتے ہیں، ان کا معنی سمجھ کر ایسے ہی گزر جاتے ہیں. نہیں، رکو، سوچو اور دیکھو کہ ان میں ہمارے لیے کتنا بڑا سبق ہے. صرف یہ ایک بات کہ روزانہ صبح مجھے فرشتوں کی دعا لینی ہے تو روزانہ میں خرچ کرنے کی فکر کروں گا. کچھ نہیں، جس دن اللہ نے دیا 1000 روپیہ دیا، جس دن نہیں دیا 1 روپیہ دیا، لیکن دیا ہم نے. 1000 روپیہ دینے والے کے حق میں بھی فرشتے کی دعا، 1 روپیہ دینے والے کے حق میں بھی فرشتے کی دعا ہے. اور میں ایک بات کہنا چاہوں گا، بات آئی ہے نیا زمانہ، یہ یو پی اے پیمنٹس کا جو سلسلہ شروع ہوا، آن لائن پیمنٹس کا، لوگوں کی جیب میں کھلا پیسہ نہیں رہا، چلر نہیں رہ رہا ہے. اب اس کے نتیجے میں کیا، بڑا پیسہ خرچ کرنے، صدقہ کرنے کا دل نہیں ہے، 100 200 500 روپیہ دینے کا دل نہیں ہے، اور 10 20 روپیہ جیب میں نہیں ہے. ہم اور آپ نے بہت ساری نیکیوں کو ضائع کیا ہوا ہے. ایسے نہیں، دے دو اٹھا کے بڑا پیسہ، اور اگر بڑا دینے کی کا حوصلہ نہیں پاتے ہو، کم سے کم اپنی جیب میں کچھ پیسہ چلر بچا کے رکھو کہ ضرورت مند آئے گا تو بغیر دیے جانے نہیں دوں گا، بغیر دیے میں جانے نہیں دوں گا. اس کی فکر ہمارے اندر ہونی چاہیے. میرے بھائیو، فرشتوں کی دعا کوئی معمولی چیز نہیں، بہت بڑی بات ہے کہ روزانہ صبح میرے اور آپ کے حق میں فرشتہ دعا کرے. اور آپ جانتے ہیں، دعا کرنے والا فرشتہ ہو اور دعا جو ہے اس عبادت پہ کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دعا قبول کرنے کے لیے تیار ہو، تو پھر بتاؤ ہم اور آپ محروم نہیں تو اور کیا ہے. اگر یہ دعا کے مستحق ہم نہ بن سکے، اس دعا کے مستحق ہم اپنے آپ کو نہ بنا سکے تو ہم محروم نہیں تو اور کیا ہے. حاضرین گرامی، مالی عبادت کے بہت سارے فائدے، مالی عبادات کے بہت سارے فائدے ہیں، لیکن بھائیو میں نے آج آپ کے سامنے صرف چند فائدے گنانے کی کوشش کی. مقصد کیا ہے؟ ایک سیدھا اور آسان سا پیغام یہ ہے کہ کوشش کرو کہ اپنی جیب سے کچھ نہ کچھ خیر کے کاموں میں جاتا رہے، خیر کے کاموں میں جاتا رہے. میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ الحمدللہ آپ حضرات کے بارے میں یہ بات ہم نے دیکھی ہے اور یہ بات آپ کے بارے میں کہی جاتی ہے کہ آپ کے پاس آنے والا خالی ہاتھ نہیں جاتا. الحمدللہ یہاں مسجد تک آنے والے خالی ہاتھ نہیں جاتے، یہ بات کہی جاتی ہے. لیکن میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں، یہ خرچ صرف مسجد تک نہ رہے، آپ کے گھر تک آنے والے. اور دوسری طرف آنے کا انتظار مت کرو، تلاش کرو اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے، جو لوگ آپ کے
آس پاس سماج میں ہیں ان کے کام آنے کی کوشش کرو اور اس مالی عبادت کو اپنی زندگی میں روزانہ کے معمولات میں جگہ دینے کی کوشش کرو. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی زندگی میں اس عبادت کو اپنانے کی توفیق ادا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کے مال اور اولاد میں برکت ادا فرمائے, اور جو کچھ مال اللہ تعالیٰ دے رہا ہے اس مال سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی اللہ ہم سب کو عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, اور جو لوگ قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے, جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا فرمائے, اور جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کو جہنم سے آزاد کرے, قبر کے عذاب سے بچا لے. اللہ تعالیٰ جنت نصیب فرمائے, جنت میں اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی جان و مال کی حفاظت فرمائے, جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.